कुर्बानी का फ़लसफ़ा क्या है और क्यों ज़रूरी है कि जानवरों को अल्लाह की राह में कुर्बान किया जाए। ऑनलाइन कुर्बानी करने से क्या कुर्बानी हो जाती है, कौन कौन से जानवर हैं जिनकी कुर्बानी हो सकती है, किस जानवर की कुर्बानी नहीं होगी, और वो तमाम मेरा पूरा घराना जो है उससे फैज़ लेगा, तो वहाँ गाय से बाप कर नहीं सकते, क्योंकि हिंदू कहते हैं कि जी हमारा तो ये है। और अगर बकरा करते हैं या उसका एक हिस्सा करते हैं और कहते हैं कि नहीं उसके हिस्से नहीं बन सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान गुफ़रान चुगताई। नाज़रीन, ईद उल अज़हा की आमद है और सुन्नत इब्राहीमी की पैरवी करते हुए मुसलमान दुनिया भर में इस सुन्नत को अदा करेंगे। कुर्बानी का फ़लसफ़ा क्या है और क्यों ज़रूरी है कि जानवरों को अल्लाह की राह में कुर्बान किया जाए, इसी हवाले से आज इस नशिस्त में मेरे साथ मौजूद हैं बासी मस्जिद के ख़तीब और रोहित हिलाल कमेटी के रूह रवा और चेयरमैन जनाब मौलाना अब्दुल खबीर अता साहब। मौलाना, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मौलाना, एक आध दिन के बाद जो है वो कुर्बानी का जो मामला है खरीद फरोख्त उरूज पर होगी और फिर बुध के रोज़ इंशाअल्लाह ईद का ऐलान भी है। ये बताइएगा कि कुर्बानी फ़र्ज़ है, वाजिब है, किस तरीके से अदा करनी चाहिए, इस्लाम का बुनियादी फ़लसफ़ा और रूह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुफ़रान भाई, आपका बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि जो कुर्बानी है ये अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि कुर्बानी क्या है, माँ हाज़िर अज़ाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे अब्बा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत, और ये उस शख्स के ऊपर है जो इसकी इस्तिताअत रखता है। और फिर इस कुर्बानी के अमल को करने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी ज़मीन पर खून नहीं गिरता कि अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाता। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, नहीं अल्लाह लहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह ताला बंदे का तकवा और उसकी परहेज़गारी जो है वो देखना चाहते हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर बाल के एवज़ अल्लाह ताला नेकियां अता करता है। और ये ऐसा एक अमल है जो अल्लाह के यहाँ बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा और बहुत ही ज़्यादा मकबूल है। मैं ये समझता हूँ कि जो लोग इस्तिताअत रखते हैं, जो लोग कुर्बानी करते हैं, यही कुर्बानी आपके लिए पुरसरात पर गुजारने का ज़रिया भी बने। और उनको चाहिए कि वो अच्छा जानवर लें, ऊँट लें, गायें लें, बकरा लें, छतरा लें, जो उनकी इस्तिताअत हो। अच्छा मौलाना, ये बताइएगा, आजकल जैसे आपने इज्तिमाई कुर्बानी का जिक्र किया और हर साहिब इस्तिताअत को करना चाहिए और लोग हिस्सा भी डाल सकते हैं, हम देखते हैं कि आजकल ऑनलाइन कुर्बानी का भी एक बड़ा रवाज है, और शायद सऊदी अरेबिया में बाद ममालिक में तो आप खुद ज़िबा भी नहीं करते और मज़बा खाने से ज़िबा होकर अगर गोश्त आप लेना चाहें तो लीजिए, वरना वो गुरबा में तकसीम होता है। ऑनलाइन कुर्बानी करने से क्या कुर्बानी हो जाती है, उसकी शराइत क्या है और क्या एहतियात बरतनी चाहिए? होना तो ये चाहिए कि ख़ुद कुर्बानी वाला जो शख्स है जिसकी कुर्बानी हो रही है वो उसके करीब हो और वो अपने अगर हाथ से करे तो बहुत बेहतर होगा। मगर आपको पता है सऊदी अरब में लाखों इंसान जो हैं वो इस अमल से गुज़रते हैं, तो ज़ाहिर बात है कि वहाँ पर कुछ आमाल भी चल रहे होते हैं, चीज़ें भी चल रही होती हैं, तो फिर कह दिया जाता है भी मेरी तरफ से इस कुर्बानी को कर दें। और वो लोग जो हैं वो यकीनन एतमाद वाले होते हैं, ऐसा तो नहीं होता कोई, तो वो हो सकती है, मगर ज़्यादा बेहतर तरीका ये है कि ख़ुद अपने हाथ से जो है ना की जाए तो वो बहुत बेहतर होगा। तो बाकी जब आप इनके हिस्सों में आ जाते हैं और जब कुर्बानी हो जाती है तो फिर फरमाया कि 3 हिस्से कर लो इसके, मतलब कि एक हिस्सा तुम्हारा बनता है जो, तो उसमें से एक किसका होगा, अपना हो जाएगा घर का, और एक किसका होगा जो रिश्तेदार हैं, और एक किसका होगा जो गरीब गुरबा। आजकल हालात आपको पता क्या है कि लोगों के अंदर इतनी ज़्यादा वो नहीं है कि वो गोश्त को ले सकें, तो साल भर जिनके चूल्हे गोश्त के नहीं चलते उनके भी चल जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने इसमें बड़ी बरकत रखी है। तो सुन्नत इब्राहीमी जो है इसको हमें अदा करना है और इस अमल को ज़्यादा से ज़्यादा करना है ताकि हम अल्लाह के सामने सुरखरू भी हो सकें और अल्लाह के यहाँ ये अमल बहुत ही पसंदीदा। अच्छा मौलाना,
اس میں یہ آگاہ کیجیے گا کہ قربانی کے حوالے سے کون کون سے جانور ہیں جن کی قربانی ہو سکتی ہے اور کس جانور کی قربانی نہیں ہوگی. ایک تو یہ ہے نا کہ نقص ہو وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن کن جانوروں کی ہوگی. اور دوسرا ایک سوال ساتھ ہی، گائے میں اونٹ پہ تو ہم 7 حصہ ڈالتے ہیں. اگر کسی گھر میں لوگ ہیں 4-5 اور وہ انہوں نے مل کے ایک اگر بکرا خریدے تو کیا وہ قربانی ہوگی؟ یا اس کا طریقہ کار کیا ہوگا کہ قربانی ہو جائے اگر بکرا بھی خریدا جائے اور مختلف لوگ اس میں پیسے جمع کریں؟ ایک جو بڑی عام بات ہے اور بڑی بات ہے جو عام کی جاتی ہے، اس میں کیا ہے، اس میں آپ اونٹ لیں اگر استطاعت رکھتے ہیں تو اونٹ جب ذبح کریں گے تو اس کے 7 حصے ہوں گے. آپ گائیں لیں، اس کی جب مطلب وہ قربانی کریں گے تو اس میں 7 حصے ہوں گے. آپ بکرا لیں، ٹھیک ہے، وہ اس میں 1 حصہ گنا جائے گا، اس کو پھر 2 سال کا ہونا ضروری. اور چھترا جو ہے یہ 6 مہینے کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ لگ سکتا ہے. تو اس طرح جو قربانی کا عمل ہے وہ کیا جائے. باقی جیسے آپ نے کہا کوئی معذور ہے، کسی کا سنگ ہے خراب ہے، کسی کو زخم آیا ہوا ہے، کسی کو کوئی چیز ہے، تو اس جانور کی قربانی جو ہے نا وہ نہیں ہوگی. حضرت صاحب آج کل ایک سوال جو گردش یہ کر رہا ہے کہ اگر میں گھر میں ہوں، بیٹا ہوں، میرا بھائی ہے، اور ہم نے اگر پیسے ملا کے اکٹھے کیے اور وہ والد صاحب کو ہدیہ کر دیے اور انہوں نے اس کا بکرا خریدا یا کوئی ایسا جانور جس میں حصے نہیں ہوتے، تو پھر کیا والد کی طرف سے قربانی ہو جائے تو ایک ہی گنی جائے گی، وہ قربانی تو ایک ہی گنی جائے گی. اگر وہ 7 حصوں میں رکھتے ہیں تو وہ ایک علیحدہ ہوگا کہ بھی وہ گائیں لے لیتے ہیں اور ابا جی کو کہتے ہیں ابا جی یہ ہمارا تمام گھر کی طرف سے 7 لوگوں کی طرف سے یہ قربانی کی جائے. اور اگر بکرا کرتے ہیں یا اس کا ایک حصہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں اس کے حصے نہیں بن سکتے، وہ ایک ہی حصہ گنا جائے. والد کو ہدیہ دے دی ہاں تو بس ٹھیک ہے، والد کی طرف سے ہو جائے گی وہ، اور وہ تمام گھرانے پورا گھرانہ جو ہے اس سے فیض لے گا. باقی یہ ہے کہ ان کے حصے نہیں ہوں گے اس میں. 2 حصے سوال کے. پہلا یہ کہ جانور کو اس کی خوبصورتی کے پیسے ضرور دینے چاہیے اور اس کے گوشت کی قیمت تو نہیں ہو سکتی، لیکن کیا نمود و نمائش میں پڑھنا اور مقابلے بازی میں آنا ایک چیز، اور دوسرا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہیومن رائٹ کی طرح جانوروں کے بھی حقوق ہوتے ہیں. تو آپ اتنی بڑی تعداد میں جب جانوروں کو ذبح کرتے ہیں تو اس کی کیا ضرورت ہے؟ کسی غریب کی مدد کیجئے، کسی کے گھر میں راشن دیجئے، کسی بیٹی کا جہیز دیجئے. کیا یہ فلسفہ درست ہے اور اس کو کیسے آرگیو کرے گا؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو دیا ہے اور انہی کے اوپر قربانی کو بھی رکھا گیا نا، تو اگر کوئی وہ خوبصورت جانور لیتے ہیں یا ایسی جانور کو لیا جاتا ہے یا اس کو ذبح، تو یہ اللہ کے ہاں بڑا مقبول عمل ہے. اور انسان نمود و نمائش تو اسلام میں نہیں ہے. یہ جو نمود و نمائش کرتے ہیں یا کوئی اس طرح کی عمل کرتے ہیں تو وہ تو اسلام میں نہیں ہے. اور کئی دفعہ جانور کے ریٹس اتنے بڑھ کر جو ہیں یہ لوگ لگاتے ہیں، جو دینے والے ہیں اور لینے والے بھی دینے کو تیار ہوتے ہیں. تو اس میں بھی میرا یہ خیال ہے کہ ذرا تھوڑا سا دیکھنا چاہیے، کرنا چاہیے. مگر اچھا جانور لینا، اس کو اچھی طرح پالنا، اس کو آگے پھر ذبح کرنا، یہ تو ایک اچھی بات ہے. اس میں تو اللہ تعالیٰ کی رضا ملتی ہے اور اللہ کے یہاں بڑا مقبول عمل ہے. باقی رہ گیا کہ جی اس کو آپ نے کسی اور مقصد میں یا کسی اور سلسلے میں ڈالنا چاہتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایک علیحدہ عمل ہے، اس کو آپ کر سکتے ہیں، مگر وہ علیحدہ ایک عمل ہے. مگر قربانی کا جو عمل ہے وہ علیحدہ عمل ہے. اس قربانی کے عمل میں اگر آپ نیت کرتے تو قربانی ہی کریں گے. جی تو مولانا یہ بڑے بڑے جو برانڈ ہمارے ہیں ساری دنیا میں لاکھوں کروڑوں کے حساب سے اربوں کے حساب سے مرغیاں ذبح ہوتی ہیں، کوئی اعتراض نہیں کرتا. میٹ جو ہے وہ گائے کا بکرے کا ساری دنیا میں ہوتا ہے، لیکن قربانی کے دنوں میں ہی ایسی فلسفے کیوں سامنے آنے شروع ہو جاتے ہیں کہ جانوروں کے بھی حقوق ہے، اتنے بڑے پیمانے ان کو ذبح نہیں کرنا چاہیے؟ مجھے نہیں پتا کہ اب دیکھیں ہندوستان کے اندر اگر دیکھیں تو وہاں گائے ذبح آپ کر نہیں سکتے، کیونکہ ہندو کہتے ہیں کہ جی ہمارا تو یہ دیوتا ہے یا کیا وہ جو بات کرتے ہیں اور گاؤ ماتا مانتے ہیں اس کو، تو اس طرح کی بات کرتے ہیں. تو اور اسی طرح مگر بات یہ ہے کہ ہمیں تو حلال جانور کی بات کی گئی ہے اور حلال جانور کو ہی ہم قربانی کے لیے پیش کرتے ہیں اور حلال جانور کا ہی ہم گوشت کھاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسلام نے ہمیں بتایا ہے
ہمیں اس طریقے کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عمل سے گزرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ مولانا صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین مختصر وقت تھا، انشاءاللہ کسی اور وقت میں جلد ہی ان کے ساتھ تفصیلی گفتگو بھی کریں گے، قربانی کا فلسفہ اور وہ آپ کے وہ تمام سوالات جو ہم تک پہنچے ہیں ان کا تسلی بخش جواب بھی لیں گے. آج کے ایپیسوڈ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.